إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير حضرات محترم جس طرح کے کل کی مجلس میں یہ بات عرض کی تھی گزشتہ کئی صورتوں میں اور اس صورت کے اندر بھی اللہ قرآن کریم اور اپنے نبی کریم کی حقانیت کو بیان فرما رہے ہیں اور اس صورت کے اندر قرآن کے بھیجنے کا مقصد کیا ہے ان آیات میں وہ مقصد اللہ رب العزت بیان فرماتے ہیں اللہ فرماتے ہیں وَقَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ قرآن آپ نے خود گھڑ لیا یا آپ نے خود لکھ لیا یا خود کسی سے لکھوا لیا یہ سب غلط ہے اگر یہ کہتے ہیں ان ھذا الا اساطیر الاولین یہ پہلے لوگوں کے قصے ہیں تو یہ بھی غلط ہیں قرآن کریم کوئی کہانیاں سنانے کے لیے نہیں آیا بلکہ اس کا ایک خاص مقصد ہے جس کے لیے آیا ہے وہ کیا ہے اللہ فرماتے ہیں ہم نے آپ کی طرف اس قرآن کو نازل کیا یہ آپ نے نہیں لکھا اللہ کی طرف سے ہے ہم نے وحی کی آپ کی طرف قرآن کی عربیاً جو عربی ہے کیوں بھیجا لِتُنزِرَ أُمَّ الْقُرَى تاکہ آپ بستیوں کی ماں جو ہے وہاں رہتے ہوئے لوگوں کو ڈرائیں بستیوں کی ماں کون ہے مکہ مکرمہ مکہ مکرمہ کے ناؤں میں ایک نام جو ہے وہ ام القرآ ہے ومن حولہ اور جتنے لوگ اس کے ارد گرد ہیں اس لفظ پہ ذرا غور کریں وَمَنْ حَوْلَهُ سے مراد اس کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں آج جدید دنیا کے اندر ہمیں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ دنیا کا رخ گول ہے اور پوری دنیا کے اندر جو وسط بنتا ہے وہ بیت اللہ یا مکہ مکرمہ ہے حتیٰ کہ لوگ کہتے ہیں کہ پرکار اگر بیت اللہ کے اوپر رکھ کے پھیری جائے تو پوری دنیا کو اسی طرح گلائی میں لے لے گی جس طرح پرکار اپنا دائرہ بناتی ہے تو یہ بھی اللہ نے اپنے حبیب کریم کی حقانیت کے لیے بات کہی شاید پہلے زمانوں میں کسی کو نہ سمجھ آتی ہو وہ سمجھتا ہو کہ وَمَنْ حَوْلَهُ سے مراد اس کے ارد گرد جو بستیاں ہیں حالانکہ شمال جنوب مشرق مغرب ہر طرف سے ایک جیسا ہے بالکل وسط کے اندر جو ہے مکہ مکرمہ آج سیٹلائٹ پہ یہ تصویریں بھی آ چکی
کہ انہوں نے اوپر سے تصویر لی تو بیت اللہ بالکل وسط میں آتا ہے، پوری دنیا اس کے ارد گرد ہے. اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ نے پوری دنیا کا رخ اپنے گھر کی طرف کر دیا. دنیا میں جو بھی شخص اپنے رب کو مانتا ہے اور وہ نماز پڑھتا ہے تو وہ اپنا رخ اگر مغرب ہے تو مشرق کی طرف کرے گا، بیت اللہ کی طرف. ہم مشرق کے اندر ہیں تو ہم مغرب کی طرف کرتے ہیں. مدینہ منورہ شمال کی جانب ہے، وہاں سے لوگوں کا رخ بیت اللہ کی طرف جنوب کی جانب ہوتا ہے. اسی طرح جو شمال میں رہتے ہیں ان کا، جو جنوب میں رہتے ہیں ان کا شمال کی طرف رخ ہوتا ہے. تو یہ پوری دنیا کا رخ اللہ نے اس بستی کی طرف بنا دیا. اور وہاں ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وحدا للعالمین. اس کائنات میں اللہ نے سب سے پہلا جو اپنا گھر بنایا وہ مکہ میں ہے، اور یہیں سے ہدایت ملتی ہے سارے جہان والوں کے لیے. آپ دیکھیں دنیا میں انسان کمزور ہے یا طاقتور، بچہ ہے بوڑھا ہے یا جوان، اللہ نے اپنے اس گھر کی محبت ہر دل میں ڈال دی ہے. ہر وہ شخص جو اللہ کو رب مانتا ہے وہ اس کے گھر کی زیارت کی ہمیشہ چاہت رکھتا ہے. وہ حتیٰ کہ بعض اوقات بعض لوگ جو اپنے گھر سے چند قدم چل کے نہیں آتے، اللہ انہیں ہمت دے دیتا ہے، وہاں پہنچ جاتے ہیں. اور اللہ رب العزت وہاں پہ سارے کام کرواتا ہے اور وہ بڑی آسانی سے کر لیتا ہے. تو اللہ رب العزت فرما رہی ہیں کہ قرآن اس لیے بھیجا گیا ہے، آپ پہ نازل کیا گیا ہے، لتنذر ام القرآ ومن حولها، تاکہ ام القرآن اور اس کے ارد گرد ان لوگوں کو ڈرائیں. وَتُنْزِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِي، اور اس دن سے بھی ڈرائیں جس دن سب کو جمع کیا جائے گا، جس میں کوئی شک نہیں ہے. پھر فرمایا فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ، اس دن ایک گروہ تو جنت کی طرف جائے گا، دوسرا جہنم کی طرف جائے گا. کیوں جائے گا؟ جنت کی طرف کون جائیں گے اور جہنم میں کیوں لے جایا جائے گا؟ اس کا سبب اللہ نے یہ قرآن جو انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے بھیجا، جس نے اس قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کیا، جس نے اس کے حلال کو حلال سمجھا، جو اس کے حرام سے بچتا رہا، وہ جنت میں جائے گا. اللہ ہمیں اس قرآن پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور جو شخص اس کے برعکس، جس نے قرآن کے احکامات کو تسلیم نہ کیا، اس کی آیتوں کو جھٹلایا، اس کی غلط تعبیل کی، اسے اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کی، اور وہ اس کے حلال کو حلال نہیں، اس کے حرام کو حرام نہ سمجھتا رہا، وہ فریق فی السعیر، وہ جہنم والے لوگ گروہ میں شامل ہوگا. اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے. پھر اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَهُمْ أُمَّةً وَاحِدًا، اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک ہی بنا دیتا، لیکن انسان کے لیے آزمائش ہے. اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، اللہ نے ہر انسان کو رستہ بتا دیا ہے، اب اس کی مرضی ہے شکر کرے یا کفر کرے. اسی طرح اللہ رب العزت نے آزمائش ہے یہ انسان کے لیے. اللہ رب العزت والشمس وضحاها، اس سورت کے اندر کتنی ہی قسمیں اٹھا کے کہتے ہیں فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، میں نے ہر انسان کے اندر نیکی کی چاہت بھی رکھی ہے اور برائی کا جذبہ بھی. اب انسان کی مرضی ہے کہ وہ کس رستے پہ چلتا ہے. اللہ ہمیں صحیح رستہ منتخب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو کہاں اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن ولکن یدخل من یشاء فی رحمتی،
جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت میں داخل کرتا ہے. اس سے مراد کہ جو شخص اپنے آپ کو اللہ کی رحمت کا مستحق بناتا ہے اللہ اسے داخل کرتے ہیں. یہ نہیں کہ ایک آدمی برا ہے اور برائیوں پہ زندگی بسر کر رہا ہے پھر اللہ کی رحمت میں داخل ہو جائے، یہ ناممکن ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَالظَّالِمُونَ مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَثِيرٍ، وہ ظالم جو ہیں ان کا نہ کوئی دوست بنے گا نہ کوئی مددگار ہوگا. اس لیے دنیا کے اندر ظلم کرنا بڑا آسان ہے، لیکن اس ظلم کا خمیازہ بھگتنا یہ بہت مشکل ہے. انسان آج نہیں سمجھتا، لیکن جب یہ وقت آئے گا، جب اس سے اس کے ظلم کا حساب لیا جائے گا، اس وقت مَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اس وقت نہ تو اس کا کوئی دوست بنے گا نہ اس کی مدد کے لیے کوئی آئے گا. آج تو انسان سمجھتا ہے اس کا خاندان بڑا ہے، یہ سمجھتا ہے اس کی اولاد پیچھے آ جائے گی، اگر اولاد ہے تو سمجھتی ہے ماں باپ آ جائیں گے، یا وہ سمجھتا ہے کہ اس کے پاس پیسے ہیں وہ ہر چیز کو خرید لے گا. لیکن اس دن مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَا، اس کا مال اس کے کسی کام نہیں آئے گا. اس کی اولاد والدین کوئی بھی، يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ، اس دن اولاد ماں باپ سے بھاگے گی، ماں باپ اولاد سے بھاگے گی، بیوی خامد سے بھاگے گی، خامد اپنی بیوی سے بھاگے گا، ہر شخص کو اپنی پڑی ہوگی. اللہ اس وقت ہماری مدد فرمائے جب کوئی مددگار نہیں ہوگا. تو یاد رکھیں، اگر انسان ظلم پہ مر جاتا ہے تو وَمَا لَهُم مِّن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، پھر اس کا نہ کوئی دوست ہوگا نہ کوئی مددگار بنے گا. پھر اللہ رب العزت فرماتے ہیں أَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ، جو لوگ پکڑ لیتے ہیں اللہ کے علاوہ اوروں کو شریک. یاد رکھو، کوئی کسی کا دوست، کوئی کسی کا کچھ نہیں ہو سکتا. فَاللَّهُ هُوَ الْوَلِيِّ، اللہ ہی دوست ہے، اسے دوست بنا لو، اس کے علاوہ کوئی دوستی نہیں نبھائے گا. ہم پچھلی سورت میں یہ بات پڑھ آئے ہیں، اللہ رب العزت اس وقت پوچھے گا اين شركائي الذين كنتم زعمتم، وہ کہاں ہیں شریک جنہیں تم تصور کرتے تھے کہ وہ قیامت کو چھڑا لیں گے؟ کہا وہ سب گم ہو جائیں گے، کوئی نظر نہیں آئے گا. تو اس لیے جو دوست کام آ سکتا ہے وہ اللہ رب العزت کے ساتھ ہے. فالله هو الولي وهو يحيي الموتى، وہی تمہاری زندگی اور موت کا مالک ہے. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، اور اللہ ہی وہ ذات پاک ہے جو ہر چیز پہ قادر ہے. اور یقین جانئے، بڑے بڑے دانا عقل مند لوگ جو دنیا کے اعتبار سے بڑے دانا سمجھے جاتے ہیں، لیکن اس معاملے میں اللہ عقل کو سلب کر دیتا ہے. وہ ہر ایک ہی بات ہے ہر زبان پہ، جی اللہ نے اپنے اختیارات جن کو دیے ہوئے ہیں اس لیے ہم ان کے پاس جاتے ہیں. سارا قرآن بڑا پڑا ہے، اللہ کہتے ہیں میں نے اپنے اختیارات کا مالک کسی کو نہیں بنایا. اس لیے جو سب اختیارات کا مالک ہے، جو صرف وہی دوست قیامت کے دن بن سکتا ہے، آج مجھے اور آپ کو چاہیے کہ اپنے رب کے ساتھ دوستی لگا دیں. کل کے دن جب سب لوگ ذلت اور رسوائی میں مبتلا ہوں گے، صرف اللہ کے دوست ہی رسوائی سے بچیں گے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں يَوْمَ لَا يُخْزِ اللَّهُ النَّبِيَّ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ، اس دن اللہ نبیوں کو اور ان کے ساتھی جو ایماندار ہیں انہیں ذلیل نہیں کرے گا، باقی سب ذلیل ہو جائیں گے. اللہ اس دن کی ذلت سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي.